करम आप प्रोग्राम समात फरमा रहे हैं कश्मीर मंजरनामा। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान अयाज असलम। रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद मीडियम वेव्स 585 और इसके साथ साथ रेडियो आज़ाद कश्मीर तराड़खल से आप हमारे इस प्रोग्राम को समात फरमा रहे हैं और ये प्रोग्राम आपके लिए तरतीब देते हैं प्रोड्यूसर इनाम सोमरू। सामीन इकराम, प्रोग्राम के पहले हिस्से में मुख्तलिफ कश्मीरी ज़बानों में हमने प्रोग्राम आपके समातों की नज़र किया। प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और हमारा ये मरहला मुश्तमिल है मकबूजा जम्मू कश्मीर और भारत से मुताल्लिक जुड़ी खबरों के हवाले से और इनके तज्जिए और तबसरों से। आज प्रोग्राम में सबसे पहला मौजू जिस पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, एक इंतहाई अहम मामला हमने अपने ही प्रोग्राम में आपको याद होगा डिस्कस किया था जब कनाडा के अंदर खालिस्तान तहरीक के अहम रहनुमा जो हैं उनको कत्ल कर दिया गया था। हरदेश सिंह नजार के कत्ल किया गया था और उसके बाद हमने देखा कि एक बड़ी अहम डेवलपमेंट जो है वो अब सामने आई है और वो ये है कि कनाडा के अंदर जो भारतीय सफारतकार था उसको मुल्क से निकल जाने का हुक्म दे दिया गया है। कनाडा और भारत के ताल्लुकात में इस तमाम वाक़े के बाद शदीद कशीदगी जो है वो देखने में आ रही है और इसके साथ साथ कनाडा ने आइंदा माह अक्टूबर में भारत के लिए एक जो तयशुदा तजारती मिशन था उसको भी मुलतवी कर दिया है। और आपको ये भी बताएं कि कनाडा में भारतीय खुफिया एजेंसी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के सरबराह जिनको इस मुल्क बतर किया गया है उनकी शनाख्त पवन कुमार राय के नाम से हुई है। आपको आगाह करें कि आज हमने देखा कि जो कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बड़े वाज़ेह अल्फाज में जो है ये बताया कि भारतीय सफारतकार जो हैं उनको मुल्क से निकल जाने का हुक्म दे दिया गया है क्योंकि उनकी ही सरजमीन पर उन्हीं के एक शहरी को कत्ल कर दिया गया है और किसी भी तौर पर कनाडा जो है वो ये बर्दाश्त नहीं करेगा कि उसकी खुद मुख्तारी को कोई भी चैलेंज करे। और हमने देखा कि जो कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो जो हैं उन्होंने भी हाउस ऑफ कॉमन के फ्लोर पर खड़े होकर बाकायदा तौर पर बड़ा कैटेगोरिकली ये बात कही कि जो सरदार सिंह का नजर का जो कत्ल है उसके अंदर भारत के मुलव्वस होने के बड़े ठोस शवाहिद मिले हैं और हम इसको सफारती सतह पर हल करने की कोशिश कर रहे हैं। यही वजह है कि अब जो सूरत हाल है वो खासी ख़राब होती हुई हमें नज़र आती है कनाडा और भारत के दरमियान। एक तरफ जहाँ भारत का मकरू चेहरा पूरी दुनिया जो है वो अब देख रही है कि किस तरीके से भारत जो है वो दुनिया के अंदर अपनी तमाम तर जो कोशिशें हैं वो कर रहा है दहशतगर्दी के हवाले से। और इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि इससे पहले हम अपने प्रोग्राम में बेशबहा जिक्र कर चुके हैं कि किस तरीके से भारत मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर अपनी दहशतगर्दी को परवान चढ़ा रहा है, रियासती दहशतगर्दी जो है उसको परवान चढ़ा रहा है। और इसके साथ साथ सिर्फ कश्मीर नहीं बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी आपको याद होगी जो इस बात का सबूत थी कि किस तरीके से भारत अपने हमसाया ममालिक के अंदर दहशतगर्दी की वारदातें करने में मुलव्वस रहा है। फिर दर्जनों ऐसे वाक़यात, ऐसी मिसालें जो हैं वो मौजूद हैं जिसने भारत का जो चेहरा है उसको बेनकाब किया, लेकिन आलमी बरादरी जो है वो अपने तजारती मकासद को लेकर हमने देखा कि सिर्फ भारत के साथ अपने जो ताल्लुकात हैं उसको उस्तावार रखती रही। लेकिन अब जबकि भारत का चेहरा खुलकर सामने आया है और आप देखिए कि कनाडा के अंदर खालिस्तान तहरीक के जो अहम रहनुमा है उनका कत्ल किया गया है, तो उसके बाद कनाडा भी ये मानने पर मजबूर हो गया है कि भारत एक दहशतगर्द मुल्क है और ये दूसरे ममालिक के अंदर घुसकर उनकी खुद मुख्तारी को चैलेंज करता है। और सफारती सतह पर अभी जो मामला है अब ये खासा पेचीदा हो चुका है और खासी शिद्दत इख्तियार कर गया है। और कैनेडियन वज़ीर आज़म जो है अभी हाल ही में आपको याद होगा G20 कॉन्फ्रेंस जो है उसका इनेकाद किया गया था भारत में और नई दिल्ली में होने वाली ये जो कॉन्फ्रेंस है इसके अंदर भी कैनेडियन जो वज़ीर आज़म हैं उन्होंने खालिस्तान तहरीक के अहम रहनुमा का जो कत्ल कनाडा में हुआ था उसका मामला नरेंद्र मोदी के साथ जो है वो उठाया था। लेकिन मोदी ने उस वक्त हमने देखा कि बस सिर्फ अपने इंतखाबात जो हैं उनमें अपनी कामयाबी को समेटने के लिए और अपनी कामयाबी दिखाने के लिए इस वाक़े को जो है वो दबाए रखा और इसका जिक्र जो है वो मीडिया तक भी नहीं आने दिया गया। और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है क्योंकि भारतीय मीडिया के हवाले से अगर हम बात करें तो वो सिर्फ और सिर्फ मोदी के जितने भी मकासद हैं उनको इस वक्त पैम्पर्ड कर रहा है, सिर्फ उनके मकासद को लेकर आगे चल रहा है। यही वजह है कि ये तमाम तर सूरत हाल जो है ये इस वक्त शायद भारत की आवाम को भी इसका अंदाज़ा नहीं हो सका था। इसी तमाम तर सूरत हाल पर सामने मुकर्रम हम बात करते हैं। इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं और सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और इसके साथ साथ सरदार रमेश सिंह अरोड़ा हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं, सेंट्रल सेक्रेटरी जनरल भी हैं माइनॉरिटी विंग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। सरदार साहब अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام جی سر بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو سر یہ فرمائیے گا کس طرح سے دیکھتے ہیں ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہم نے دیکھی کہ پاکستان تو ہمیشہ بھارت کا مکروہ چہرہ جو ہے اسے دنیا کے سامنے لانے کی کوشش کرتا رہا ہے، لیکن اب کینیڈا کے اندر جس طریقے سے را کے سربراہ جو ہے وہ اس قتل میں ملوث پایا گیا ہے سردار سنگھ نجر کے حوالے سے، تو سر کیا کہیں گے؟ اب کیا دنیا کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ بھارت کس طریقے سے اپنے ملک سے باہر دہشت گردی میں ملوث ہو رہا ہے؟ دیکھیے پاکستان تو جب بھی موقع ملتا تھا یو این اسمبلی میں جا کے بات کرتا تھا، کسی اور جگہ فورم پہ جاتے تھے ہم وہاں پہ بات کرتے تھے، اور ہم ایک ہی بات کا واویلا مچاتے تھے کہ بھارت کے دانت کھانے کی اور دکھانے کی اور ہے. یہ کلیم کرتا ہے کہ آئی ایم اے سیکولر اسٹیٹ، بٹ ان ریئلٹی وہاں کے اندر بسنے والی تمام اقلیتیں غیر محفوظ ہیں اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے بھارت کے نشانہ پہ ہوتی ہیں. اب انفارچونیٹلی یہ جو ہمارے نجر صاحب تھے یہ بڑے ایک ووکل ہمارے لیڈر تھے اور وہ بات کچھ غلط نہیں کرتے تھے، جہاں بھی بات کرتے تھے وہ بات ریفرینڈم کی بات کرتے تھے. ریفرینڈم ہر ایک کا حق ہے اور وہ ریفرینڈم کے اندر یہی کہتے تھے کہ ہم چاہتے ہی ہیں کہ جو پاکستان بھارت کی آج سکھ ہے جو دنیا بھر میں اس وقت بھارت کے ساتھ جہاں پہ بھارت ان کے ساتھ ظلم و زیادتی کی اور اس کے بعد اس کو بھارت چھوڑ کے کہیں اور جا کے بسنا پڑا، اور اب وہ چاہتے ہی ہیں کہ ہماری اپنی ایک ہوم لینڈ ہو جس ہوم لینڈ میں اپنے عقیدے کے تحت وہ اپنی زندگی گزارے. اور وہ ایک جمہوری طریقہ ہے. ان کے ہاتھ میں نہ تو تلوار تھی، نہ ان کے ہاتھ میں خنجر تھا، نہ ان کے پاس پسٹل تھا، نہ ان کے پاس بم تھا، ان کے پاس صرف الفاظ تھے، بیان تھا اور وہ شیئر کرتے تھے. اب ہوا یہ کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے 18 جون کو ہرپریت سنگھ نجر صاحب، ان کو بھارت کے باقاعدہ جو خفیہ ایجنسی ہے را کے جو ہائرڈ شوٹرز تھے، ان شوٹرز نے گردوارہ صاحب کے سامنے، وہ گردوارہ صاحب عبادت کر کے نکل رہے تھے تو ان کو وہاں پہ ان کی اسیسینیشن کر دی. اس کے بعد ہمارے جتنے بھی سکھ تنظیمیں ہیں، سکھ تنظیمیں روڈز پہ آئیں، چاہے وہ کینیڈا تھا، امریکہ تھا، یورپ تھا یا لنڈن تھا، دیکھا ہر طرف، اور پاکستان کے اندر بھی اس پہ مظاہرے ہوئے اور اس کی انویسٹیگیشن کا. اب جو پرائم منسٹر ہیں کینیڈا کے ٹروڈو صاحب، انہوں نے کل پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے کہا کہ جی میں نے G20 کی میٹنگ میں بھی اس بات کا پرائم منسٹر مودی سے بات کی اور میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ اس کے پیچھے جو خفیہ ہاتھ ہیں وہ بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی را کے ہیں. اب دو باتیں ہیں، یا را ہے یا را نہیں ہے. اب اگر را نہیں ہے تو وہ بتائے کہ میں نہیں ہوں، اگر ہے تو وہ تو پھر اب ان کو جھوٹا کہنا پڑے گا کینیڈین پرائم منسٹر کو کہ نہیں جی اب غلط بیانی کر رہے ہیں. تو اب تو بال از ناؤ ان انڈین کورٹ. اب انڈیا کی جو گورنمنٹ ہے اب اس کو بتانا پڑے گا کہ وہ کس طریقے سے اس گراؤنڈ فیل میں شامل ہے. رہی بات پاکستان کی، پاکستان کے بارے میں ہمیشہ انڈیا نے ایک نیگیٹو پروپیگنڈا کیا، پی آر فارمز ہائر کی، لابیسٹ ہائر کیے، انہوں نے وی لاک کروائے. بہت سارے جو ویسٹرن انٹرسٹ والے لوگ تھے، چاہے وہ میڈیا کے تھے، چاہے وہ پاکستان سے بھاگے ہوئے بھگوڑے تھے، ان کو خرید کے پاکستان کے خلاف پوری ایک مہم سازی کی اور ہر جگہ پہ پاکستان کو سنگل آؤٹ کرنے کی بات کی، آئسولیٹ بات کرنے کی بات کی. انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر پاکستان کا تشخص ایسا دکھایا کہ نہیں جی پاکستان انفلٹریٹ کرتا ہے انڈیا کے اندر، پاکستان انفلٹریٹ کرتا ہے بھارتی ریاستوں کے اندر. حقیقت اس کے برعکس ہے، کیونکہ وہ دنیا کی توجہ ہٹانا چاہتے تھے کہ دنیا کی توجہ بھارت پہ جانا، جی وہ خود پھنس گیا بھارت. کیا بلوچستان کے اندر انفلٹریٹ نہیں کرتے؟ کیا ہمارے جو بارڈرنگ ایریاز ہیں، ڈسٹرکٹس ہیں، جو ٹرائبل ایریاز فارمر ٹرائبل ایریاز تھے وہاں پہ افغانستان وہ انفلٹریٹ نہیں کرتے تھے؟ کیا پنجاب کے اندر انہوں نے بہت سارے ایسے گھرونے کارنامے سر انجام نہیں دیے؟ کیا کشمیر کے اندر نہیں دیے؟ کیا مقبوضہ کشمیر کے اندر نہیں دیے؟ جہاں جہاں پہ بات چلا، کیا سندھ کے اندر انہوں نے ایسی ہماری فرقہ وارانہ فسادات نہیں کروائے؟ کیا انہوں نے شیعہ سنی کے فسادات نہیں کروائے؟ کیا انہوں نے مسلمان اور کرسچن کے، ہندو اور مسلمانوں کے، سکھوں کے اور مسلمانوں کے فسادات پاکستان کے اندر کروانے میں کوئی کسر اٹھا رکھی؟ انہوں نے ہر وہ کام کیا جس سے ان کی انا کو تسکین پہنچتی تھی یا ان کا ایجنڈا تھا کہ اس ایجنڈے سے کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کیا جائے. اور میں تو کہتا ہوں یہ کیونکہ دھرتی جو ہے بڑی پاک پوتر دھرتی ہے، یہ گروؤں کی اور یہ اکرام کی دھرتی ہے، ان کی کوئی خاص کرم تھی جس کی وجہ سے پاکستان جتنی انہوں نے فنڈنگ کی ہے اس پاکستان کو بدنام کرنے میں، آج ان کے اس کارنامے نے ان کا بھانڈا پھوڑ دیا. آج اگر امریکہ کے اندر، یورپ کے اندر آج بھی اگر سکھ بھائی سڑکوں پہ ہے اور ہر وہ ساتھی جو ہیومن رائٹس پہ بلیو کرتا ہے، ہیومن رائٹس ڈیفینڈرز ہیں، آج وہ بھارت سے پوچھ رہے ہیں کہ بتائیں جی کہ آپ نے ایسا گھناؤنا کام کیوں سر انجام دیا. اور یہ پوچھنا بھی چاہیے کہ وہ جو اپنے آپ کو G20 کا ممبر کہتا ہے اور وہ اپنے آپ کو امن کا دائی کہتا ہے، حقیقت میں تو اس کا چہرہ کچھ اور ہے، بڑا مکروہ چہرہ ہے.
نہیں ہونا چاہیے تھا. اور آج ہم یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں یو این سے خاص کر کے کہ جو بھارت کے اندر بسنے والا سکھ پچھلے لمبے عرصے سے اپنی سیلف ڈٹرمنیشن کی بات کرتا ہے, آج اس کو ویٹیج ملنی چاہیے. یو این کے اندر اس کو ایز این ایجنڈا آئٹم ٹیبل ہونا چاہیے اور اس پہ بات ہونی چاہیے, اور سکھوں کی سیلف ڈٹرمنیشن کی جو ایک ان کی مانگ ہے وہ پوری ہونی چاہیے تھی. سر اس کے ساتھ ساتھ یہ فرمائیے گا کہ خالصتان تحریک اس بات کا کیا یہ ثبوت نہیں ہے کہ سردار سنگھ نجر کا قتل اگر ہم دیکھیں تو یہ اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ بھارت اب بنیادی طور پر جو ہے وہ اس قدر خوفزدہ ہو چکا ہے کہ وہ عالمی سطح پر بھی اپنی سبکی سے نہیں ڈر رہا ہے, کیونکہ اس واقعے کے بعد اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ معاملہ اتنی آسانی سے ٹھنڈا ہونے والا نہیں ہے. دنیا نے دیکھ لیا ہے اور کینیڈا نے جس طریقے سے بڑے بولڈ سٹیپ لیے ہیں اور پوری دنیا بھی دیکھ رہی ہے کہ کس طرح بھارت اس میں ملوث رہا ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ اب خالصتان کی تحریک جو ہے وہ مزید زور پکڑے گی اور دنیا جو ہے وہ خالصتان کو ان کا حق دلوانے کے لیے ان کے ساتھ کھڑی ہوگی؟ دنیا کا تو مجھے پتہ نہیں جی, دنیا تو اس وقت بہت ساری جگہ کیا کشمیر کا حق دنیا نے دلوا دیا, یو این نے کشمیر کا حق دلوا دیا. یہی تو ہم بار بار پٹ رہے ہیں کہ اس وقت یونائٹڈ نیشن کو بھی چاہیے کہ وہ ہوش کے ناخن دے. ان کو سوچنا چاہیے کہ اگر کشمیری اس وقت اپنی سیلف ڈٹرمنیشن کی اسٹرگل لڑ رہے ہیں اور وہاں پہ کشمیریوں کو جس طریقے سے قتل عام ہوا, اور جو بھارت نے کیا ان کا جو آرٹیکل 370 ریووک کیا, کیا تھا ان کے ساتھ ظلم و زیادتی نہیں ہے کہ آپ ان کی ہوم لینڈ پہ جا کے آپ نے بھارت نے ایک قبضہ جما لیا اور قبضہ جمانے کے بعد آج وہ کشمیری در بدر کی ٹوکرے کھا رہا ہے. وہ کشمیر جو خوبصورت اور بے نظیر تھا, جو جنت تھی, آج اس کشمیر کا کیا حال کر دیا, آج وہ ایک چھاونی رکھتی ہے. لائک وائز جو آپ بات کرتے ہیں خالصتان موومنٹ کی, ایک آزادی کی لہر کی, نجر صاحب کو مارنے کے پیچھے کیا تھا؟ نجر صاحب کو مارنے کے پیچھے تو محرکات یہی ہے نا کہ جو ریفرنڈم چل رہا تھا, جو بڑی کامیابی سے, کیا انہوں نے آسٹریلیا کے اندر اس ریفرنڈم کو سبوتاژ کرنے میں اپنے گنڈے نہیں بھیجے؟ کیا اس ریفرنڈم کو سبوتاژ کرنے کے لیے لندن کے اندر انہوں نے کاروائیاں نہیں کی؟ جب ایک دن میں 3 لاکھ کے قریب لوگ آ گئے تھے اور ریفرنڈم پہ انہوں نے ووٹس کیے تھے, وہ کیا تھا؟ اس کے پیچھے تو حالات یہی تھے نا کہ وہ سارے لوگ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اس وقت ہماری جو سیلف ڈٹرمنیشن کی لہر ہے, اس لہر کے اندر اور جدت تیزی آئے اور لوگوں کی جو مانگیں ہیں وہ پوری ہوں. تو یہ تو ایک ایسی چنگاری ہے جو وقتی طور پہ انہوں نے ظلم و ستم کر کے, بچوں کو مار کے, شہید کر کے, لوگوں کو, بزرگوں کی, خواتین کی بے حرمتی کر کے. کیا نہیں ہوا 1984 میں؟ کیا دلی کے اندر دنگوں کے اندر خواتین کی عصمت دری نہیں کی گئی؟ کیا دلی کے اندر دنگوں میں بزرگوں کے گلے میں ٹائر ڈال کے جلایا نہیں گیا؟ کیا دلی کی سڑکوں کے اوپر نوجوان بچوں کو موٹر سائیکلوں کے پیچھے باندھ کے ان کو جلا کے گھسیٹا نہیں گیا؟ کون کون سا ظلم ہے؟ کون کون سا ظلم نہیں کیا گیا؟ کون سا ظلم اکال تخت پہ اٹیک کر کے اس کو انہوں نے نیست و نابود نہیں کیا؟ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو اس وقت سکھ قوم, خاص کر جو یوتھ ہے, جو ینگ جنریشن ہے, جب وہ پچھلی ہسٹری دیکھتی ہے تو ان کی آنکھوں کے سامنے وہ سارا نقشہ آ جاتا ہے. تو آج میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو واقعہ تھا نجر صاحب کا واقعہ, یہ ایک موومنٹ تھی, اور یہ موومنٹ ایسی تھی, یہ لہر ایسی تھی جس نے رات کو اس کو انہوں نے اپنی طرف سے ختم کرنے کی کوشش کی. وہ دوبارہ بھڑک اٹھی آگ, اور وہ آگ اتنی بھڑکی کہ آج آپ کو سکھ ہر طرف آپ میڈیا پہ دیکھیں نا کہ فوٹیجز چل رہی ہیں, کیا لنڈن ہے, کیا یورپ ہے, کیا امریکہ ہے, کیا پاکستان, ہر جگہ پہ آپ کو سکھ اس وقت غم و غصے میں نظر آتا ہے. اور وہ ڈیمانڈ ایک ہی کرتا ہے کہ جو ہمارے ہرپریت سنگھ نجر جی کو انہوں نے شہید کیا ہے اس کا بدلہ لینا چاہیے اور بھارت کو جواب دینا چاہیے کہ انہوں نے ایسا گراؤنا قدم کیوں اٹھایا ہے. رمیش سنگھ صاحب, اگر عالمی سطح پر ہم یہ صورتحال دیکھیں تو آپ کے خیال میں اس کے ایفیکٹس کیا ہوں گے؟ کیونکہ یہ کوئی چھوٹی بات تو ہے نہیں. نجر صاحب کا قتل ہوا, اس کے بعد سے ہم نے اب دیکھا کہ کینیڈا نے اپنی جو اگلے مہینے جو ہے تجارتی وفد بھیجنا تھا اس کو بھیجنے سے بھی اب انکار کر دیا ہے. تو آپ کے خیال میں اب صورتحال کس طرف جائے گی؟ کیا یہ حالات دونوں ممالک کے مزید کشیدگی کی طرف بڑھیں گے, یا کہ درمیان میں امریکہ جس طرح کے فیورٹ ہے بھارت امریکہ کے لیے, اور امریکہ ایک ورلڈ پاور کے طور پر بھی اس کی سنی بھی جاتی ہے کہ اس معاملے میں اپنا کردار کو صلح صفائی کے لیے ادا کرے گا؟ مجھے تو لگ رہا ہے جو کینیڈا تھا, کینیڈا نے اپنا کام کر دیا تھا. میں ان کو, کینیڈین پرائم منسٹر کو, کینیڈین کیبنٹ کو, کینیڈین انٹیلیجنس ایجنسی کو, آئی ریئلی اپریشیٹ دیم, اور ان کی سروسز کو میں ایکنالج کرتا ہوں. انہوں نے تو اپنا کام کر کے دنیا کو دکھا دیا, اور خود انہوں نے وہاں سے ملک بدر کر دیا. ان کے جو سفیر تھے یا جو بھی ان کا ایک آفیشل تھا, ان کو تو انہوں نے ملک بدر کر دیا. اب سکھ قوم ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ بھارتی جو سفارتکاری ہے وہ کینیڈا کے ساتھ ختم کرے گا. ان کے ساتھ آپ بالکل سفارتکاری کا جو راستہ ہے منقطع کریں, کیونکہ ہمارے ایک شہری کو انہوں نے ہمارے ملک میں آ کے قتل کیا ہے. یہ تو یہ کینیڈا کی بات ہے.
सर्टनली जो इन्होंने लॉबियस्ट हायर किए हैं, जो कुछ ऐसे मुल्क हैं जो आज भी चाहते हैं कि, जो आज भी क्लेम करते हैं कि भारत एक सेकुलर स्टेट है, अब दबाव इन पे बढ़ेगा जी, और इनको जवाबदेह होना पड़ेगा। मेरा ख्याल है जब इतना बड़ा एक मुल्क कनाडा जो इस वक्त की अपनी पहचान है, और खासकर कनाडा हमेशा ह्यूमन राइट्स की बात करता है, जहाँ पे भी ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई है कनाडा ने उसको कभी सपोर्ट नहीं किया, और हमेशा उन्होंने ह्यूमन राइट्स के लोगों के साथ खड़े हुए हैं। मेरा ख्याल है कि आप थोड़ा सा इसको और तकवीत मिलेगी, और लोग जब इकट्ठे होंगे तो ब्लॉक बनेगा, तो ब्लॉक इंडिया के लिए टफ टाइम मेरा ख्याल शुरू होने वाला है जी, और इंडिया को इस पे जवाबदेह होना पड़ेगा। इस तरह नहीं है कि सिर्फ एक ही मुल्क जो है वो सब उसको सपोर्ट करेंगे तो बाकी सारे बैठ देंगे। मेरा ख्याल है कि अब इस पे इतनी आसानी से ये खत्म होने वाला नहीं है वाकया, और ये आगे बहुत रमेश साहब, ये फरमाइएगा, कुछ गलतियां हम देखते हैं कौमों की तारीख उठा के अगर देखी जाए तो ऐसी होती हैं कि जिसका खुमियाजा जो है वो फिर पूरी कौम जो है वो भुगतती है। अगर हम इस वक्त सूरत हाल देखें तो आप क्या समझते हैं कि जिस तरीके से कश्मीर की आइनी हैसियत को ख़त्म कर दिया गया और उसके बाद फिर ये नज़र साहब का कत्ल जो है, ये दो एक ऐसे वाक़यात हैं जो भारत की गले की रीढ़ की बनने वाले हैं, जिसको ना वो निगल सकेगा ना वो उगल सकेगा, और उसका एंड यही होगा कि भारत जो है वो टुकड़ों में तकसीम होगा। जी बिल्कुल बिल्कुल, एक गलती आपको आप बिल्कुल ऑन द पीक। और देखें ना, ये जो हमारे कोपैमा पहाड़ों पे चढ़ते हैं तो क्या होता है कि वो कोपैमा पहाड़ की चोटी पे पहुंचता है, एक पांव फिसला और उसके बाद उसकी ब्रेक जमीन पे आके लगती है, एंड ही इज नो मोर, ही और शी इज नो मोर। तो आपकी एक छोटी सी गलती आपको आसमान से नीचे ले आती है। आप बड़े बड़े हमने देखे हैं यहाँ पे बेवकल किस्म के जो इंस्टीट्यूशन से लोग थे, प्यारे हैं, बहुत कुछ है, देखा है कि वो एक छोटी सी गलती होती है और वो जमीन बोस हो जाती है। तो ये मोदी साहब ने जो सोच इनकी थी, देखिए वो तो अपनी तरफ से इसको खत्म करके बैठ गए थे। 18 जून का वाकया है सितंबर, और ये ऐसे ममालिक हैं जो बड़े डेवलप्ड है, वहाँ पे तो एक एक चीज से उनकी नजर होती है। जैसी वाकया हुआ पकड़ा गया, और ये तो बात रोजे रोशन की तरह याद थी कि ये इसके पीछे कौन हो सकता है। कनाडा के अंदर जो ये तो अपनी तरफ से इसको कुछ और दिखाना चाह रहे थे, शायद इसको वो हेट क्राइम की तरफ ले जाके इसको खत्म करना चाह रहे थे, बट वो जब पकड़ा गया और उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि दिस इज नॉट हेट क्राइम, जिसके पीछे तो एक बहुत बड़ी साजिश है और साजिश बेनकाब हुई है। और मेरे ख्याल में ये, मुझे तो इसका कोई इंडिया के लिए कोई अच्छा वो नहीं इम्पैक्ट नजर आ रहा। मुझे तो लग रहा है इंडिया के लिए मुश्किलात बढ़ेगी और बढ़नी भी चाहिए। सर, आखिर में आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के 78वें इजलास में शिरकत के लिए मौजूद हैं, और यकीनी तौर पर वो कश्मीर की बात जो है वो भी इस हवाले से करेंगे। क्या उम्मीदें वाबस्ता हैं सर इससे? मैं तो कहता हूँ यहाँ पे देखें, जो सिख कौम है वो हमेशा पाकिस्तान को मजहबी हैसियत से बड़ी इज्जत की और कीदत की निगाह से देखती है। सिख जब भी दुआ मांगता है तो दुआ के अंदर वो ये दुआ करता है कि खुदावंद अल्लाह ताला मुझे पाकिस्तान के अंदर ननकाना साहब के दर्शन नसीब कर, मुझे करतारपुर साहब के दर्शन नसीब कर, मुझे और मेरे ऐसे स्थान जिनकी गुरुओं के साथ एक वाबस्तगी है मुझे उसके दर्शन नसीब कर। दिन में 2 टाइम दुआ मांगता है। इसका मतलब सिख जहाँ भी बैठा है दुनिया भर में उसकी पाकिस्तान के साथ मजहबी वाबस्तगी है। तो मेरा ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का ये फर्ज बनता है कि जब ये वहाँ पे बात करें तो भारत की दहशत गर्दी की बात करें, ये बात करें कि भारतीय दहशत गर्दी उन्होंने पाकिस्तान के अंदर इन्फिल्ट्रेट किया। और हम पाकिस्तानी की तो खूबी ये की है ना कि जहाँ पे भी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हुई है, आइदर इट्स बर्मा, आइदर इट्स भारत, आइदर इट्स फ्रांस, आइदर इट्स एनीवेयर इन द वर्ल्ड, हमने इसको कंडेम किया है। तो ये बहुत बड़ा वाकया है जो कनाडा के अंदर एक सरदार साहब की केदत हुई है। आई एक्सपेक्ट कि भारतीय, जब हमारे पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर जब वो यूएन जनरल असेंबली में खिताब करेंगे तो सर्टनली भारत का ये चेहरा दुनिया के आगे अयां करेंगे कि देखें जी भारत का ये जो चेहरा है ये असल चेहरा है, दिस इज रियल फेस ऑफ भारत। कि भारत कहता कुछ और करता कुछ, और भारत में हम जब कहते थे कि भारत इन्फिल्ट्रेट करता है पाकिस्तान के अंदर तो दुनिया हमें दहशतगर्दी का ताना दिया करती थी। आज दुनिया को ये देखना होगा और देखने चाहिए कि असल दहशतगर्द भारत है या पाकिस्तान है, और ये प्रूव किया भारत की रवा ने कि असल दहशतगर्द वो हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सरदार रमेश सिंह अरोड़ा साहब, सेक्रेटरी जनरल मिनॉरिटी विंग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आपके वक्त के लिए। और सामने मुकर्रम